بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, میں محمد سعید آپ کے ساتھ آؤٹ اسٹیشن ٹرین ولاگ شیئر کر رہا ہوں. یہ ولاگ جمعہ 9 اگست 2024 کا ہے, اور جو ویورز ان ٹرینوں میں ٹریول کر رہے ہوں وہ ضرور کمنٹس باکس میں اپنا نام اور ڈیسٹینیشن شیئر کریں. یہ پہلی ٹرین جو اپروچ کر رہی ہے 9 اپ علامہ اقبال ایکسپریس ہے, جس سے لوکوموٹیو ZCU6323 لیڈ کر رہا ہے. باقی ولاگ دیکھنے سے پہلے آپ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل آئیکن پریس کر لیجیے گا. ڈاؤن سائڈ سے اب جو سیکنڈ ٹرین آ رہی ہے وہ 48 ڈاؤن رحمان بابا ایکسپریس, اور اسے لوکوموٹیو HGMU 38221 لیڈ کر رہا ہے. تھرڈ ٹرین ویورز آپ دیکھیں گے ملت ایکسپریس, اور 17 آپ کو لوکوموٹیو HGMU 38210 لیڈ کر رہا ہے. ویورز اب جو 32 کلومیٹر پہ ٹرین اپروچ کرے گی وہ 33 اپ پارک بزنس ہے, جسے لوکوموٹیو ZCU 36314 لیڈ کر رہا ہے. آج دیکھتے ہیں کہ کتنے ویورز ہیں جنہوں نے یہ ویڈیو دیکھی اور وہ ان ٹرینوں میں ٹریول کر رہے تھے. اور اس ولاگ کی آپ آخری ٹرین جو دیکھیں گے وہ کراچی ایکسپریس ہے. 15 اپ کو لوکوموٹیو GU 40910 لیڈ کر رہا ہے. آج کا یہ ولاگ پسند آیا ہو تو اسے لائک اور شیئر کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آنے والی مزید ویڈیوز آپ کو مل سکیں.